अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं आमिल नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों की खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, आज का ये ज़बरदस्त और बेहतरीन तावीज़ आप हर काम के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। ये तावीज़ दुश्मन से हिफाजत के लिए, दुश्मन की ज़बान बंदी करने के लिए, दुश्मन से अपना और अपने अहल अयाल का हिफाजत के लिए, दुश्मन के हाथ पैर पर ज़रब लगाने के लिए और दुश्मन के हथियार से महफूज रहने के लिए, काला जादू, सिफली जादू, मंतर और जंतर से हिफाजत करने के लिए या काला जादू के तोड़ के लिए। काला जादू की वजह से जो बीमारियां जिस्म के अंदर पैदा हो जाती है, वो चाहे ब्लड प्रेशर हो, हाई ब्लड प्रेशर, लो ब्लड प्रेशर, बुखार, टाइफाइड, याद रखिएगा कि कुछ ऐसे बुखार होते हैं जो काला जादू की वजह से होते हैं। इन 2-3 दिन में इंशाल्लाह मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो शेयर करने वाला हूँ कि जिन्नात जिस्म के अंदर हरारत कैसे पैदा करती है। उस पर इंशाल्लाह मैं एक तफसीलन वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। हर वो बुखार जो जिन्नात और जादू की वजह से हो, हर वो बीमारी जो जिन्नात और जादू की वजह से पैदा हुई हो, बंदिश वो बंदिश जो जिस्मानी बंदिश लगाई गई हो, उसमें चाहे नफ्स बंदिश हो, कदम की बंदिश हो, सफ़र की बंदिश हो, औलाद की बंदिश हो, वो औरतें जिस पर कोक बंदिश लगा दी गई हों, जिस के बच्चे ज़ाया होते हों काला जादू और बंदिशों की वजह से। इसी तरह ये तावीज़ अपने दुकान के हिफाजत के लिए, अपने कारखाना और फैक्ट्री के हिफाजत के लिए, अपने अहलो अयाल की हिफाजत के लिए भी लगा सकते हो। ये तावीज़ घर के हिफाजत के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। घर में लड़ाई झगड़े, मियाँ बीवी के दरमियान हर वक्त लड़ाई झगड़े, फूट व फसाद पैदा हो जाना, बच्चों के दरमियान लड़ाई झगड़े, बच्चों का वालिदैन के साथ लड़ाई झगड़े करना, गालियाँ देना और घर से निकालने की धमकियाँ देना। इसी तरह घर में खैर व बरकत के लिए आप इस नक्श को इस्तेमाल कर सकते हो। इस नक्श में कुरानी आयत और अस्माउल हुस्ना और इनके खादिमीन और मोकिलिन के जो तादाद डाले गए हैं, जो अदद डाले गए हैं और उनके हरूफ जो डाले गए हैं, ये इतना ज़बरदस्त और बेहतरीन काम करता है कि इस नक्श के लिखते ही ये काम स्टार्ट कर देता है। इसकी सबसे बड़ी निशानी ये होती है कि आप जब भी इस नक्श को लिखना शुरू कर दो तो आपके जिस्म में एक ठंडी लहर पैदा हो जाती है। जब आपके जिस्म में ठंडी लहर पैदा हो जाती है तो आपने समझ लेना है कि अभी मेरा काम स्टार्ट हो गया है। अक्सर ऐसे तलस्मात होते हैं जो लिखते साथ ही काम स्टार्ट कर देते हैं, और अक्सर ऐसे भी आमिलीन होते हैं जो तावीज़ लिखते हैं और काम स्टार्ट हो जाती है, और उस तावीज़ या उस तलस्म का असर उसी टाइम उस आमिल पर या उस लिखने वाले पर भी असरअंदाज हो जाती है। जिस तरह रुज्जत फ़ौरन असरअंदाज हो जाती है, इसी तरह अगर कोई नक्श काम करता हो तो उसका असर भी उसी टाइम उस शख्स पर असरअंदाज होती है जो तलस्म या तावीज़ लिखता हो। और दूसरी जो सबसे बेहतरीन और बड़ी अलामत है इस तावीज़ का, वो ये है कि लगातार मुसलसल 3 दिन तक ये आपको अपना इस्तिखारा और अपने जलवे दिखाता रहेगा, क्योंकि इस तलस्म में जिस बेहतर अंदाज में काम किया गया है, इंशाल्लाह मैं गारंटी और दावे के साथ कहता हूँ कि ये तलस्म हर उस मुसीबत को दफ़ा करने के लिए है, हर उस बदबख्ती को दफ़ा करने के लिए है जो दुश्मनों की वजह से आप पर मुसलत हुई हो। ये बात याद रखिएगा कि अगर काला जादू आप पर होता है वो भी दुश्मन ही करते हैं, अगर कोई बंदिश आता है तो वो भी दुश्मन करते हैं, अगर कोई जिन्नात मुसलत करता है तो वो भी दुश्मन ही करते हैं, अगर कोई दूसरी आफत या मुसीबत आती है तो वो भी दुश्मनों की तरफ से ही हो, वो चाहे माल का ख़तरा हो या जान का ख़तरा हो।
تو پیارے دوستوں، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک طلسمات قدیمی چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کیجئے گا، اور ساتھ میں بیل کا بٹن بھی ضرور دبائیے گا تاکہ تمام نئے آنے والے منفرد اور بہترین ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن بر وقت آپ لوگوں کو ملتی رہے، اور آپ لوگ گھر میں بیٹھے آرام سے ان عملیات و طلسمات سے استفادہ حاصل کرتے رہو۔ جس دوست بہن بھائی کو عملیات کی USB کی ضرورت ہو وہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ عملیات کی USB خاص کر ان بہن بھائیوں کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے جو تعویذ لکھتے ہیں، جو طلسمات لکھتے ہیں، جس کے پاس لوگ آتے ہوں اور وہ خلق خدا کا خدمت کرتے ہوں۔ اس میں 5000 کتابیں مختلف زبانوں کی رکھی گئی ہیں جو 100 سال سے لے کر 200 سال تک قدیمی کتابیں ہیں، اور وہ کتابیں سارے USB پر مشتمل PDF فائل پر مشتمل ہے، جس کی اسکرین شاٹ یا تصویریں لے کر ایک کمپلیٹ PDF فائل بنا کر اس USB میں رکھی گئی ہیں۔ تو 5000 مختلف زبانوں کی کتابیں ہیں، اگر جس دوست بہن بھائی کو ضرورت ہو وہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ دوستوں، اکثر لوگ بہن بھائی عملیات کرتے وقت یہ ڈر اور خوف محسوس کرتے ہیں کہ ہم فلاں طلسم لکھیں گے تو رجت ہوگی، ہم وہ طلسم لکھیں گے تو جنات حملہ آور ہوں گے، ہم فلاں عمل کریں گے تو موکل یا شیاطین حملہ آور ہوں گے۔ ایسا بالکل نہیں ہوتا۔ یہ لوگ صرف ڈراتے ہیں، آپ کو دھمکاتے ہیں کہ آپ نے خود سے عمل نہیں کرنا، آپ نے خود سے کوئی طلسم نہیں لکھنا، حالانکہ ایسا نہیں ہوتا۔ اگر ایسی کوئی بات ہوتی تو آج اس دنیا میں یا تو آدھے سے زیادہ لوگ رجتوں میں مبتلا ہوتے یا تو آدھے سے زیادہ لوگ عامل کامل بن جاتے۔ اپنا کام ہر شخص نکال سکتا ہے، وہ چاہے تعویذ کے ذریعے ہو یا وظیفے ذکر و اذکار کے ذریعے ہو، اور اگر آپ تعویذ استعمال نہیں کر سکتے تو آپ نے پھر ذکر و اذکار سے اپنا کام نکالنا ہے اور اپنے مشکلات حل کرنے ہیں۔ رجت کا جو سلسلہ ہوتا ہے وہ الگ ہوتا ہے۔ رجت پر میں نے 5 سے 6 ویڈیوز بنائے ہیں، آپ لوگ ان ویڈیوز سے استفادہ حاصل کر سکتے ہو۔ اس ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کے بعد آپ لوگوں نے وہ ویڈیو بھی دیکھنی ہے تاکہ آپ لوگوں کے علم میں اضافہ ہو کہ رجت کیا ہوتی ہے۔ بہت سے بہن بھائی جب طلسمات قدیمی چینل سے وابستہ ہو جاتے ہیں وہ یہی سوال کرتے ہیں کہ ہم اگر کوئی عمل کرے تو اس کا رجت تو ہم پر نہیں آئے گا، حالانکہ ایسا بالکل نہیں ہوتا۔ الحمدللہ طلسمات قدیمی چینل کے جتنے بھی طلسمات ہیں وہ سارے گارنٹیڈ شدہ ہے، کیونکہ ان طلسمات کو ہم اپنے کلائنٹ کے لیے لکھتے ہیں۔ لکھنے کے بعد اس کی ویڈیو بنا کر یا لکھتے وقت اس کی ویڈیو بنا کر آپ کے لیے شیئر کیا جاتا ہے تاکہ آپ لوگ بھی استفادہ حاصل کرتے رہو۔ پیارے دوستوں، ان طلسمات و عملیات سے بہت زیادہ محنت کی جاتی ہے، تو اسی لیے آپ لوگوں کو بار بار آپ لوگوں سے یہ درخواست اور گزارش کی جاتی ہے کہ طلسمات قدیمی چینل کے ویڈیوز کو ضرور شیئر کرتے جائے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام اور دوسرے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس میں۔ ہو سکتا ہے کہ کسی دوسرے مصیبت زدہ بہن بھائی کا بلا ہو تو وہ اس کار خیر میں ہمارے ساتھ برابر کا شریک ہوگا۔ تو دوستوں، اس تعویذ کے لکھنے کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ لوگوں نے 2 عدد تعویذ لکھنے ہیں۔ 2 عدد تعویذ لکھنے کے بعد ان تعویذوں کو نیلے سیاہی اور عرق گلاب سے لکھا جاتا ہے۔ اگر عرق گلاب نہ ہو تو لکھنے کے بعد آپ لوگوں نے ہلکی سی خوشبو ان 2 نقوش پر لگا دینی ہے۔ ان نقوش کو آپ لوگوں نے شمس کے ساتھ میں لکھنی ہے۔ ساتھ کیسے نکالا جاتا ہے اور عنصر کیسے نکالا جاتا ہے؟ کومنٹ باکس میں جب آپ لوگ جاؤ گے پہلے نمبر پہ کومنٹ آپ لوگوں کے لیے رکھی گئی ہیں جس میں 2 لنک رکھے ہیں جس سے ساتھ اور عنصر آپ آسانی سے معلوم کر سکتے ہو۔ دوستوں، دونوں نقوش لکھنے کے بعد ایک پلاسٹک اور 4 سفید کپڑے کا کور دے کے ایک نقش اپنے بازو پہ پہن لینی ہے یا گلے میں ڈال دینی ہے۔ دوسرا جو نقش ہوگا وہ آپ دکان میں بھی لٹکا سکتے ہو اور اپنے گھر میں بھی استعمال کر سکتے ہو۔ جو آپ کا مشکل اور مسئلہ ہوگا اس کے مطابق آپ نے دوسرا نقش استعمال کر لینا ہے۔ اس نقش کے لکھنے کے بعد یا استعمال کرنے کے بعد آپ لوگوں نے حسب توفیق صدقہ بھی دے دینا ہے تاکہ اللہ تعالی ہمارے تمام مشکلات آسان فرما دے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آ گیا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آ گیا ہے تو کومنٹ باکس میں کومنٹ ضرور کیجیے گا اور اپنے رائے سے مجھے آگاہ کیجیے گا کہ آج کا یہ ویڈیو آپ لوگوں کو کیسا لگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہم آپ کے لیے دعا کرتے رہیں گے۔ خصوصاً مجھ ناچیز کو، اپنے بھائی کو
ضرور اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میرے فیملی والوں کو اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ دعاؤں سے اللہ تعالیٰ تقدیر بدل دیتا ہے، جس طرح میں اپنے بہن بھائی کو دعا میں یاد رکھتا ہوں، آپ لوگوں نے بھی ضرور مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ دوستوں، کوشش کرتے رہے گا کہ کومنٹ باکس میں کومنٹ کرتے رہے گا تاکہ میرے لیے رہنمائی کا سبب ہو، اور مجھے خوشی ہوتی ہے کہ جب میرے دوست، میرے بہن بھائی اور میرے فیملی ممبر، وہ فیملی ممبر جو ہر وقت میرے ساتھ اٹیچ رہتے ہیں، وہ کومنٹ باکس میں کومنٹ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ امان میں رکھیں، شریر جادوگروں، شریر جنات اور شریر شیاطین کے نظر بد سے۔ اللہ تعالیٰ تمام مومنین و مومنات، تمام مسلمین و مسلمات کا حفاظت کرے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔